अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इसाराना और वाइंड अप विद इसाराना में आपको खुशामदीद कहता हूँ। देखें, जब पीटीआई की हुकूमत आई थी और उससे पहले का जो दौर था उसमें आज वज़ीर आज़म इमरान खान जो कुछ उस दौर में कहते थे, वो आज ऐसा लगता है कि वो सारी चीज़ें वक्त ने रिकॉर्ड कर ली थी किसी ऐसे वक्त के लिए कि जब ये जो उनके बयानात हैं और जो उनके दावे हैं वो टूटें, गलत साबित हों, तो वो चीज़ें रिकॉर्ड पे मौजूद हों। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जब इलेक्शन से कबल ये कहते थे कि 90 दिन में वो पूरे पाकिस्तान से करप्शन ख़त्म कर देंगे, और फिर वो ये दावा करते थे कि करप्ट हुक्मरान हो तो फिर चारों तरफ करप्शन फैल जाती है, और फिर जब वो ये कहते थे कि करप्ट हुक्मरान हो तो उसका नतीजा ये होता है कि मुल्क में करप्शन जो है और मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो बढ़ जाती है। लेकिन हुआ ये कि उनके आने के बाद जो एक तवक्को की जा रही थी, चले गरीब आदमी के तो ख्वाब टूटे सो टूटे, उसको तो भूख मिली सो मिली, उसके घर में बेरोजगारी आई, महंगाई बढ़ी तो बढ़ी, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें भी हुई जिनका ताल्लुक और जिनकी कोई वजाहत पीटीआई के पास नहीं है। मिसाल के तौर पे ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट बुध को जो जारी हुई है, इसमें 180 ममालिक में जो करप्शन की एक फहरिस्त जारी की जाती है, उसमें जो सबसे हैरत अंगेज बात यह थी कि पाकिस्तान का जो नंबर है वो 4 दर्जे मजीद कम हुआ, यानी करप्शन पाकिस्तान में 4 दर्जे मजीद बढ़ी है। अब ये बड़ी हैरत अंगेज बात थी इस हवाले से कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब एक अरसा से ये कहते आ रहे थे कि जो करप्ट हुक्मरान होता है तो उसकी वजह से नीचे भी करप्शन बढ़ती है, क्योंकि वो खुद करप्ट होता है तो नीचे करप्शन नहीं रोक पाता। और अब सवाल ये पैदा होता है कि जब करप्शन भी, वज़ीर आज़म भी करप्ट नहीं है, और इसके मैं भी गवाही देता हूँ कि कम से कम इमरान खान साहब जो हैं उनकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से मैं करप्शन के किसी बात को मानने को तैयार नहीं हूँ, लेकिन इसके बावजूद ये समझ नहीं आई अभी तक कि मुल्क में करप्शन रुकने के बजाय मज़ीद बढ़ क्यों गई, इतनी अबतरी क्यों फैली इस पाकिस्तान में। क्या पाकिस्तान में वज़ीर आज़म इमरान खान उस तरह गवर्नेंस नहीं दे पाए जिस तरह की ज़रूरत थी, और क्या वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का फोकस ही हुकूमत की तरफ नहीं है सिवाय अपोजिशन को कुचलने के। इस पे हम आज गुफ्तगू करेंगे। मेरे प्रोग्राम में आज जो शिरका हैं वो पीपल्स पार्टी, पीटीआई और मुस्लिम लीग नून तीनों के तर्जुमान हैं। मियाँ तारिक महमूद साहब हैं, 5 बार सूबाई असम्बली के रुकन गुजरात से मुंतखब हुए। एक बार मियाँ तारिक महमूद साहब की साहबजादी मारिया तारिक भी जो हैं वो उसी सीट से कामयाब हुई, यानी ये उनकी आबाई सीट है। 6 बार एक रिकॉर्ड है कि कोई एक नशिस्त से एमपीए मुसलसल रहे, और इसके बाद मियाँ साहब इस बार इलेक्शन हारे। इस पे बात करेंगे। मियाँ मोहम्मद अयूब साहब हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा, और एक अरसे से पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से सियासत कर रहे हैं और बहुत क्लियरिटी के साथ सियासत कर रहे हैं। मेरे साथ पीटीआई के रहनुमा मलिक नसीब, ज़मान नसीब साहब नौजवान हैं, और लाहौर के सतह के ऊपर मलिक ज़मान नसीब साहब जो हैं वो बड़ा पीटीआई के लिए पुरजोश कारकुन भी हैं, उनके लीडर भी हैं, और एक वाज़ेह मौक़िफ़ भी पीटीआई के हवाले से रखते हैं। लेकिन मैं आज गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा मियाँ तारिक साहब से। तारिक साहब, अब तो आपके पास इस प्रोग्राम में तो बड़ी खुल के खेलने की फील्ड मौजूद है, क्योंकि इल्ज़ामात जो आप पे लगते रहे, अब आप पिछले 2 दिन से मैं ये देखूँ कि आप लोग बड़े खुश हैं कि भाई हुकूमत के ऊपर भी तो एक प्रेशर आया। आप तो बड़ा करप्शन रोकने का कहते थे, और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट है वो तो आपके तमाम दावों का मजाक उड़ाती है। राना साहब, इस मुल्क में रहने वाले हम तमाम पाकिस्तानी अपने मुल्क से प्यार करते हैं, और हम कभी भी नहीं चाहते कि मैं एक पार्लियामेंटेरियन होने के नाते मैं कभी भी नहीं चाहता कि मुल्क में करप्शन हो। मुझे बाहर के मुल्कों में भी काफ़ी जाने का मौका मिला, और कुछ ऐसे मुल्कों में भी जाने का मौका मिला जहां ज़ीरो करप्शन है, और बड़ी खुशी होती है वहां पे जाकर। जैसे न्यूजीलैंड, स्वीडन। देखें जिस तरह जो दावे प्राइम मिनिस्टर साहब ने किए थे, हर बंदा ही जो भी आता है वो कहता है मैं करप्शन भी खत्म करूंगा, डेवलपमेंट भी करूंगा, लोगों को सहूलतें भी दूंगा। लेकिन बाज़ कात जब आप गवर्नमेंट को टेक ओवर करते हैं तो आपके सामने जो सामने इश्यूज होते हैं, अगर
ان کو حل کر لیا جائے تو کچھ نہ کچھ لوگوں کو ریلیف مل جاتا ہے. آج آپ دیکھیے کہ جو دعوے عمران خان صاحب نے کیے تھے وہ 17 کے قریب تھے. اچھا, الیکٹیبل نہیں لوں گا, میں خودکشی کر لوں گا مگر قرض نہیں لوں گا, پیٹرول بجلی گیس مہنگی نہیں کروں گا, میٹرو نہیں بناؤں گا, ڈالر مہنگا نہیں کروں گا, ہندوستان سے دوستی نہیں کروں گا, ٹیکس کی امنسٹی اسکیم کو نہیں کروں گا, آزاد امیدوار نہیں لوں گا, پروٹوکول نہیں لوں گا, وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بناؤں گا, گورنر ہاؤس کو 10 لائبریریاں بنا دوں گا, بیرون ملک دورے نہیں کروں گا, ہالینڈ کے وزیر اعظم کی طرح سائیکل پہ جاؤں گا. اچھا, سائیکل کا بھی کہا تھا. جی ہاں جی بالکل جناب اعلیٰ, یہ تو اس سے آگے بھی بات ہے. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ کوئی منسٹر میں کرپشن میں انوالو یا جس کے اوپر یہ داغ ہوگا میں نہیں لوں گا. آج دیکھیے سب سے پہلے تو نیا پاکستان بنانے والوں نے کابینہ کہاں سے لی, انہوں نے الیکٹیبل کہاں سے لیے. اس کی بیک گراؤنڈ بڑی عجیب ہے کہ اگر تو کسی نے یہ دعویٰ کیا ہو کہ میں تو اس طرح لوگوں کو بتایا گیا کہ جس طرح وہ کچھ ہونے والا ہے جو پاکستان نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا. اور ایسے ہی ہے یہاں تک کہ جو پاکستان کا دانشور طبقہ ہے وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ بہرحال عمران صاحب, آپ دیکھیں لوگ سمجھ گئے تھے کہ 100 دن میں تبدیلی آئے گی, 90 دن میں کرپشن ختم ہو جائے گی. اگر وزیر اعظم اوپر کے لیول پہ کرپشن نہ ہو تو نیچے کیسی ہو سکتی ہے, یہ ان کا دعویٰ تھا. ہاں بالکل, وہ کہتے تھے 1 کروڑ نوکری دوں گا, 50,000 میں گھر دوں گا, 50 لاکھ گھر بنے, 50 لاکھ گھر بنے گے. اور یہ سارا کچھ جو کچھ انہوں نے ایجنڈا دیا, میں سمپلی یہ کہتا ہوں کہ آج لوگوں کو باہر جا کے فیلڈ میں مجھے پوچھیں, کسی اور کو پوچھیں. ابھی آج رات ہے, ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی کل 31 تاریخ ہوگی, آخری دن ہوگا اس ماہ کا, اور پھر ڈیزل اور پیٹرول مہنگا ہو جائے گا. بڑھنے جا رہے ہیں. اب ہم جا کدھر رہے ہیں ملک صاحب, کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا آپ کے پاس تو میرے خیال ہے کوئی لفظ بھی نہیں لگتا کوئی ڈیفینڈ کرنے والا. ہنس رہے ہیں آپ تو ویسے لگتا ہے آپ کو کوئی لفظ نہیں ہے پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. کیوں نہیں ڈیفینڈ کرنا, یہ ایک حقیقت میں مبنی بات ہے. لیکن کئی حد تک جو سی باتیں ہیں, جب تک حقیقت کو حقیقت ہی نہ مانیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں پھر بندے کی نا ایک مقابلہ کرنے کی ہمت ہی نہیں ہوگی. نو ڈاؤٹ بھائی نے جو باتیں کی ہیں ان میں چند ایک باتوں میں صداقت ہے, یعنی چند ایک میں آپ کہہ رہے ہیں, چند ایک میں بالکل ہے جی. جو بات آ رہی ہے کرپشن کی, دیکھیں جب سے ہماری گورنمنٹ آئی ہے تب سے لے کے اب تک میں بھی یہی سمجھتا ہوں کرپشن کے یہاں پہ بے تحاشا کروکرائل مشہود ہے, جو بیروکریٹس کی شکل میں بیٹھ کے ہم لوگوں کو بدنام کر رہے ہیں. آپ کہیں دور نہ جائیں, میں پہلے پنجاب کی بات کروں گا. کئی دفعہ انہی کی وجہ سے ایسے بیروکریٹس کو نکال دیا جاتا ہے, تبادلے کر دیے جاتے ہیں, پھر بعد میں حکومت کے اوپر تنقید کی جاتی ہے کہ کبھی جی انہوں نے فلانے کو نکال دیا, کبھی انہوں نے کسی اور کو نکال دیا. یہ انہی کی بنیاد ہے, کیونکہ یہ بہت ہی اسٹرانگلی ایک ایسے ان کے تو پھر انہیں واپس بھی لے آتے ہیں آپ لوگ. دیکھیں میری بات سنیں, بات پھر وہاں پہ آ جاتی ہے. بیروکریسی بعض اوقات ایسے پنجے یہاں پہ ہمارے پنجاب میں انہوں نے ایسے پنجے جما لیے ہوئے ہیں جس کی مثالیں آج سے پہلے آج تک آپ کو نہیں ملی ہوں گی. لیکن اب آ کے میں آپ کو بڑے باز دور سے یہ کہوں گا کہ کافی حد تک اس میں ہم عبور حاصل کر چکے ہیں, اور انشاءاللہ آپ کو چند ہی دنوں میں کافی حد تک تبدیلی نظر آئے گی. چند دن جو ہیں یہ میں آپ 2.5 سال تو آپ نے گزار دیے ان چند دنوں میں. دیکھیں اب آپ دیکھیں نا, ہم اپنی جو ترقیاتی فنڈز کی اسکیموں کی طرف جانے شروع ہو گئے ہیں. پہلے گزشتہ 2 سال تو کوئی ایک آدھی اسکیم ہی نہیں آئی. میں آپ کو یہ کہوں گا کہ میں آج سی ایم نے اور پرائم منسٹر صاحب نے سائیوال میں 18 ارب روپے کے ترقیاتی فنڈ وہ تو ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں کہ آپ نے آگے آپ لاہور شہر کی بات سن لیں. ملک صاحب مجھے کرپشن کا بتائیں, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی یہ رپورٹ جو ہے اس کا کوئی جواب ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں میں اس کو میں یہ نہیں کہوں گا, ڈرائی نہیں کروں گا اس کو بالکل بھی. اس میں کافی سچائی تو ہوگی, لیکن وہ جو کرپشن کے سورما بیٹھے ہیں وہ ہمارے ایوانوں میں نہیں, ہمارے یہ جو بیروکریسی ہے ان میں بیٹھے ہیں, اور کافی حد تک اس میں صداقت ہے. میاں صاحب, میاں ایوب صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک صاحب کا جو کہنا ہے کہ بیوروکریسی میں بیٹھے, کہ یہ معاملہ بیوروکریسی کا تو ہے ہی نہیں خالی؟
देखें जी, बहुत शुक्रिया राना साहब, मलिक साहब की बड़ी खुशी है कि चलें कुछ हकीकत पसंद ये बने, इन्होंने कुछ बातें मियाँ तारक साहब की मानी हैं। मगर बात ये है कि जो कप्तान साहब हैं, अगर मुल्क तरक्की करेगा तो उनका नाम होगा, अगर मुल्क डाउन होगा तो उनका नाम होगा। तो उन्होंने एक तारक साहब ने 17 झूठे वादों के गिनाए, मगर मैं समझता कि बहुत लंबी तवील लिस्ट है। अच्छा, 17 के अलावा भी कोई हाँ, लिस्ट है? बहुत लंबी लिस्ट है। वो खुद ही कहते थे, मैं तो नहीं, उन्हीं की बातें। और कुदरत ने देखें, इंसाफ के तौर पे हर चैनल मीडिया चला रहा है, जो खान साहब कहते थे उसका उल्ट वो चला रहे हैं। और खान साहब, मैं समझता हूँ, मेरी जाती राय है कि ये हुकूमत करने या अवाम की खिदमत के लिए नहीं है। एक शौक होता है, जैसे बच्चे का जिद थी उनकी, मैंने प्राइम मिनिस्टर बनना, वो बन गए। झूठ इतना बोला कि जी मेरे पास 200 बंदों की टीम तैयार है, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, और आज सब जीरो पे हैं। तो अगर उन्हें ये जो इन्होंने तरक्याती काम गिनाए हैं, मैं समझता हूँ ये सेनेट के इलेक्शन के लिए ये सियासी रिश्वत है। पहले 2.5 साल ही सोए रहे हैं, अभी इन्हें याद आ गया कि सेनेट के इलेक्शन, वैसे ये है तो होते हैं कि सेनेट से पहले आप अरकान असेंबली को पैसे पकड़ा रहे हैं, तो ये सियासी रिश्वत है, उन्हें खरीदो फरोख्त जारी है। तो गुज़िश्ता सितंबर के इसका मतलब 2.5 साल के मुल्क में अगर इन्होंने ये हो गए थे फंड्स, अगर रिलीव हो मुल्क गए थे। में 2.5 साल 3 साल होने को है, इन्होंने एक भी तरक्याती काम किया है, एक भी ईंट ये इलेक्शन से पहले क्यों याद आ गया एक भी प्रोजेक्ट किया तो मुझे बताएं। इलेक्शन से पहले ये हम इसे मजम्मत करते हैं, ये सियासी रिश्वत है। नहीं, और ये खरीदो फरोख्त जारी है। है। इस बात पे मैं बिल्कुल आपकी ये बात को नहीं मानूंगा, क्योंकि ये बिल्कुल ही अपनी मनगढ़ंत कहानी है। बेसिकली आप देखें, जो भी अभी ये एक लाहौर शहर के ऊपर जो सा नया बजट जो तरक्याती स्कीमों का लगाया 45 अरब के करीब, अभी उसके काफ़ी चीज़ें जो सी हैं वो भी ऑन दी पाइप्स में है, होने जा रही हैं। अभी उसके ऊपर तकरीबन ये जाके अप्रैल मई में शुरू होगा काम। आप ये देखें कि इस वक्त जो क्राइटेरिया जा रहा है, नो डाउट इसमें कोई शक ही नहीं है, तमाम जमातें इकट्ठी हो गई हैं पीडीएम की सूरत में। जैसे अब मेरे दोनों भाई भी इकट्ठे हुए हैं आज, यही 2 भाई हमारे जो थे, ये आपस में कभी एक दूसरे का चेहरा देखना पसंद नहीं करते थे। पाकिस्तान मैं कहता हूं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक दूसरे से इतनी नफरत करती थी जिसकी सोच नहीं थी। वो आज अपने मुफाद के लिए, अपने आप को छुपाने के लिए, अपने एसेट को बचाने के लिए आज ये सब इकट्ठे हो गया। और इनकी तनकीद क्या है? इमरान खान, वर्दे वाहिद। लेकिन मकसद मैंने मियां तारिक साहब की तरफ जाना है। आपने 45 अरब रुपए लाहौर पे लग रहे कि, तो आप क्लेम करते थे कि जी पंजाब के सारे पैसे लाहौर पे लगा देती है मियां नवाज शरीफ साहब, ये शहबाज शरीफ साहब। सर आप क्यों लगा रहे हैं? देखें सर, आप जाके पहले देखें, पहले जनूबी पंजाब में हमने किस तरीके से स्कीमें निकाली हैं। आप जाके देखें जी, कूड़े के ढेर जनाब साहब का गवर्नमेंट का नतीजा था जो हम आगे बदला कर रहे हैं। आपने कभी आपने ये देखा वो जो सी LWMC की कंपनी है, 56 करोड़ रुपए की मकरूज किस चीज के ऊपर हुई है? और जाके आप देखें 53 अरब रुपए की मकरूज पंजाब गवर्नमेंट की है। पंजाब वर्ल्ड बैंक में से उन्होंने कितना फंड लिया था और पंजाब गवर्नमेंट से कितना फंड लिया था? हकीकत के ऊपर हम कभी नहीं आएंगे। हमने ये देखा कूड़े का लगा, आजकल देखिए आज किस तरीके से वहां पे सफाई की जा रही है। हम लोगों अपनी ड्यूटी लगा रहे हैं। साहब की सुन ले, फिर मेरी थोड़ी सी जी मियां साहब, थोड़ी सी जी अपनी एक आदत है, वो ये है कि मैं फर्स्ट टाइम ना 1988 में असेंबली में आया। ठीक, मैं उम्र पे तकरीबन सबसे छोटा था, यंग था बिल्कुल। जब मैंने उन बुजुर्गों को देखा जो बैठे हुए होते थे ना असेंबली में, इस तरह जब स्पीकर बात कर रहा होता ना, इस किस्म का माहौल था। आप यकीन जानिए, आज तो असेंबलियों को देख के खौफ। जी। और मैं अब जब भी किसी टॉक शो में जाता हूं, मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूं, अपनी अपनी बारी पे हम बात करें, ठीक, तो हमारा नुक्ता नजर लोगों को पता चल जाए। मेरा सिंपल सवाल ये है अपने भाई से कि ये तो पंजाब है, यहाँ पे मियाँ शहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर था। आप देखिए, आपको इन सड़कों के ऊपर ये बूटे साफ नजर आते थे? कभी आप फिरोजपुर रोड पे जाएं, किस तरह जालियों में बाहर फूल नजर आते थे? जब ये मेट्रो बस बनी है, कितनी खूबसूरती थी। कोई पार्क, किसी जगह, हर बंदा आपको अपना काम करता नजर आता था। आज क्या है? कोई नजर आता है बंदा? हकीकत को हमें मान लेना चाहिए। मैं दूसरी तरफ आता हूँ कि इन्होंने मेट्रो बस कहा था कि कभी नहीं बनाऊंगा, इन्होंने पेशावर में बनाई, उसका क्या असर है? चल रही है। पेशावर में तो पिछले 5 साल से इनकी हुकूमत है, वहां के क्या हालात हैं ये बता दें, एक मंसूबा बता दें जो उसमें KPK में इनका कामयाब हो, जिससे लोग मुस्तफीद हो रहे हो।
پورے پاکستان میں بس تو چل پڑی ہے ان کی، بس جس طرح چلی ہے، کتنے پیسے لگے ہیں، کتنے سال لگے ہیں. دیکھیں چائنیز نے جب ہم نے یہ میٹرو بس کا افتتاح کیا تھا تو چائنیز جو آئے تھے، آپ یقین جانیے ان کی ولڈنگ تھی کہ ہم نے جہاں پہ بھی یہ منصوبہ بنایا ہے، اور پنجاب میں شہباز شریف کے دور میں سب سے سپیڈ میں یہ بنا ہے. آپ دیکھیں بجلی کے کارخانے جو حالات تھے جب ہم 2013 میں آئے تھے، یہاں لوڈ شیڈنگ کی اتنی بری صورتحال تھی، اگر ان کو ملتی تو آپ یقین جانیے پاکستان تو تڑف تڑف کے مر جاتا. ہم نے وہ بجلی کو کنٹرول کیا، بجلی کے کارخانے لگائے. ہمارے دور میں اگر ہم نے قرضے لیے تو ہم نے سکول بنائے، سڑکیں بنائی، ہم نے ہیلتھ میں بے پناہ کام کرایا، ہم نے موٹر وے بنائے. وہ تو بجلی کے کارخانے یہ سارا کچھ بنا کے، تو ہم نے جتنے قرضے لیے انہوں نے بغیر کچھ کیے اتنے قرضے لے لیے. رانا صاحب آج میری اور میرے بھائیوں کی بات نہیں، نہ پیپل پارٹی کی بات ہے نہ اور کسی کی بات ہے. بات یہ ہے کہ کم از کم کرپشن تو رک جاتی. آج تو ان کے پاس، میں آپ کو بتاتا ہوں، جو ان کی ٹیم ہے اس میں جو لوگ آتے ہیں، جو کھا پی لیتا ہے 6 مہینے کے بعد اس کی چھوٹ اور وہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. اور جو کچھ ان کے لوگ کہہ رہے ہیں کسی اور کی تو آپ بات ہی نہیں، آپ نکال کے دیکھیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. آج جس صورتحال سے، میں ایک پاکستانی ہونے کے ساتھ میں ایک دکھ کی بات کرتا ہوں کہ پاکستان کو ڈبویا جا رہا ہے، اس کے پیچھے پاکستان کے حالات خراب کیے جا رہے ہیں. یہ کون کون ہیں اس کے پیچھے؟ جو عمران خان کو لانے والے تھے، جو اس صورتحال کی طرف لے کے جائے ہیں. ہر پاکستانی کے لیے لمحہ فکری ہے یہ. آج تو پاکستان کی بات ہے کس طرح ہمارے ہاتھوں سے کشمیر نکل گیا، ہم کہاں بیٹھے ہوئے تھے اور کس طرح یہ گیا. ایک بڑا آپ سوچئے، میں تو آپ کے سامنے بھی، اپنی عوام کے سامنے بھی یہ ایشو رکھنا چاہتا ہوں کہ جس طرح آج پاکستان میں لا لیسنس ہے. یہ میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کہتے ہیں بیوروکریسی. وہ جو 7 IG بدلے ہیں انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بالکل ٹھیک ہے. سوال صرف میرا چھوٹا سا سوال ہے، آپ کہتے ہیں کہ جی اس بیوروکریٹس نے کام نہیں کیا، اس کو میں بدلتا ہوں. یار اس کی کوئی چارج شیٹ بنائیں، کوئی اصول بنائیں. انہیں تو یہ بھی نہیں پتا ٹرانسفر کیوں کی جاتی ہے. یہ صرف ایک ہی ایجنڈا ہے، ادھر آؤ جی، جے تے تسی نون کو کس کے رکھنے تے بس ٹھیک ہے، نہیں کہ چلو چھوٹو. ٹھیک ہے میاں صاحب، یہ جو ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ آئی ہے یہ پورے پاکستان کی ہے، تو سندھ حکومت بھی ایک سٹیک ہولڈر ہے اور ایک بڑا حصہ ہے سندھ حکومت کا بھی. تو خالی عمران خان کے اوپر تو نہیں یہ بات، یہ تو سندھ حکومت پہ بھی آتی ہے، کیونکہ کرپشن جو ہے وہ تو چاروں صوبوں کا مسئلہ ہے نا. دیکھیں رانا صاحب، پنجاب جو ہے باقی تینوں 4 صوبوں سے سب سے بڑا صوبہ پنجاب ہے. یہاں پہ جو بھی ہوتا ہے دوسرے ملک پہ ظاہر اثر تو پڑتے ہیں. ہمارا موقف تھا، دوسری پارٹی کا PDM کا موقف تھا کہ رشوت بہت زیادہ بڑی ہے، کرپشن بڑی ہے، مگر موجودہ حکمران ماننے کو تیار نہیں. اب انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ آ گئی ہے تو اب تو یہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. ہماری رپورٹ تو نہیں، اور یہ خود کہتے تھے، خان صاحب کہتے تھے کہ 1200 ارب کی کرپشن رک جائے گی، 200 ارب ڈالر آ جائیں گے روزانہ کی بنیاد پہ. تو روکیں، کس نے روکا؟ ہر ادارہ ان کے ساتھ ہے. آرمی جس کا یہ کہتا ہے میرے پیچھے کھڑی، وہ ان کے ساتھ ہے. عدلیہ ان کے ساتھ ہے. تو روکے پکڑے، کرپشن کسی پہ ثابت کی ہے، الٹا ان کے لیفٹ رائٹ دیکھیں سارے نیبزادے بیٹھے ہیں. ساری کرپشن، چینی کی رپورٹ لے لیں، آٹے کی لے لیں، پیٹرول کی لے لیں. ہر روز مہینے میں 2 دفعہ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، اب کل پرسوں پھر مہنگا ہونے جا رہا ہے. تو یہ کس نے انہیں روکا؟ انہیں بس شوق تھا پرائم منسٹر بننے کا، بن گیا، مگر انہیں سیاست کی تو الف بے نہیں آتی، انہیں کسی چیز کا پتہ نہیں. مگر سندھ میں حکومت نے بڑے بڑے اچھے کام کیے ہیں، ابھی تک ہسپتال چل رہے ہیں. یہاں پہ پنجاب میں انہوں نے جو سب سے بڑا صوبہ ہے، پرچی تک بند کر دی ہے، میڈیسن نہیں ملتی، ڈسپلن کی گولی نہیں ملتی اسپتال میں. آپ چلے جائیں دیکھیں جا کے. یہ تو ہے کہ نواز شہباز شریف صاحب کے دور میں اسپتالوں کی اتنی ابتر حالت نہیں تھی جتنی اب ہے. تو جناب انہوں نے کرپشن، ہاں جو اس وقت منشی صاحب ہیں پنجاب کے جو چیف منسٹر ہیں، پورا خاندان کرپشن کر رہا ہے. ٹرانسفریں ہو رہی ہیں، عدالتیں بک رہی ہیں، تھانے بک رہے ہیں. یہ سندھ حکومت کی بات کر رہے ہیں؟ یہ سارا پورا خاندان جو ان سے ہے، یہ سندھ حکومت کی بات کر رہے ہیں بھائی میرے. میری سن لیں، پھر آپ بعد میں جواب دے دیں. پورا خاندان لگا ہوا ہے
डीसी की प्रमोशन आप कह रहे हैं कि वजीर आला पंजाब भी करप्शन में जी कर रहा है जी, उसने पूरा उसका खानदान, भाई, चाचे, मामे, ताए, रिश्तेदार सब ने बैग पकड़े हुए हैं, रोज निकलते हैं सड़कों पे। आज ट्रांसफर करानी है, प्रमोशन करानी है, किसको अंदर कराना है, किसको बाहर कराना है, किस पे एफआईआर करानी है, कौन सा आईजी बदलना है, ये सारी पीछे करप्शन की दास्तान ठीक है भाई साहब, लेकिन ये बात तो है ना, देखिए 7 आईजी बदले आपने कहा, आप कह रहे थे कि जी हम पंजाब को बिल्कुल सियासत से पाक कर देंगे। कोई आईजी आता है वो आके अपनी एक रिट बनाने लगता है, आपको पसंद नहीं आती, तब्दील कर देते हैं। यार आपके दावे सारे के सारे ऐसा लगता है कि तबाह बर्बाद हो गए। देखिए आप यहाँ पे देखें, अभी आपने जो सी बात की है आईजी तब्दील करने की या लाहौर शहर के सीसीपी चेंज करने की, क्या कभी हिस्ट्री में ऐसा देखा आपने? वो बंदे जो तरह ऐसे बदमाशों की सूरत में घूमते थे, ऐसे रेफले साथ रखते थे, बंदूकें साथ रखते, गनमैन साथ रखते थे, क्या वो आजकल घरों में नहीं घुस के बैठ के? आप ये देखें कि इसमें लाइन ऑर्डर में कितने हद तक कमी भी आई है कि जो ये एक माफिया जो इश्तिहारियों को पनाह देते थे, जो एक कब्जा ग्रुप थे, और जिस तरीके से वो लूट मार का बाजार गर्म करते थे, लोग पंचायतों में कम जाते थे, पुलिस वालों के पास कम जाते थे, इन बदमाशों के पास ज्यादा जाते थे ताकि वो इनकी प्रॉपर्टी के मामले हल करवा सके, कब्जे छुड़वा सके या कब्जे करवा सके। क्या उसमें आपको कोई कमी नजर नहीं आ रही? क्या आप लोग ये नहीं देखते कि हमारी आज टेक्सटाइल इंडस्ट्री कहां पे कहां पहुंच गई? जिसने एक इंडस्ट्री लगाई थी वो अपनी दूसरी लगाने जा रहा है। हमारी केमिकल पोर्ट को देख ले, हम कहां पे किस तरीके से अपने पोर्ट को आगे लेके जा रहे हैं। आपको ये चीजें कुछ नजर नहीं आ रही? आप देख ले, अगर कारोबारी हालात की तरफ देखिए, जो कारोबारी हालात साबका गवर्नमेंट में थे और अब मौजूदा गवर्नमेंट में देखे, मैं भी एक ताजर हूं, ताजर होने के नाते मैं इस चीज को बिल्कुल एक्सेप्ट भी करता हूं कि कई शुरू की पॉलिसियों की वजह से हमें नुकसान हुए, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहुत अच्छे तरीके से चल रही है, जिसकी खुद मिसालें लोग दुनिया में दे रहे हैं। हमारे जो गैर मुल्की ऑर्डर्स हैं वही हम पूरे नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हमारे पास लेबर शॉर्ट है। आपको ये भी अंदाजा होगा कि लेबर किस तरीके से दूसरी शहरों से मंगवाई जा रही है और लेबर को पूरा करने के लिए अपने ऑर्डर पूरे किए जा रहे हैं। नौकरियों वाला एक मामला तो फिर हुआ ना कि लेबर कम पड़ गई और दूसरे शहरों से आ रही है, मतलब एक अचीवमेंट तो है, जो है उसे तो मानना चाहिए ना। ये इनके कहने की बात है। आप सुबह निकलें लाहौर में किसी तरफ जाएं, कई दफ़ा मेरे बेटा और मेरी मिसेज सुबह ना जाते हैं बाहर के, चलो उन्हें नाश्ता दे आए, 2-4 देखें, अपनी अपनी सोच होती है बंदे। आप यकीन जानिए कि लोग इतने परेशान हैं। ये तो एक बात है, मेरी भी टेक्सटाइल रही है। मैं आपको इनको सिर्फ ये बताता हूँ, जे इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की बात की, अल्लाह ताला माफ़ करे, पुलिस इस तरह करप्शन की इंतहा हो गई है। आप यकीन करें कि कोई आदमी इस वक्त किसी डिपार्टमेंट में बगैर पैसे के काम करने के लिए तैयार ही नहीं। ये जो रिपोर्ट आई है, क्यों आई है? किसी ने अंधेरे में ले ली है। आप जाके कि पुलिस स्टेशन के बाहर खड़े हो जाएं, कचहरी में खड़े हो जाएं, जहां 100 बंदा होता है 400 मुकदमे हो गए। आप यकीन जानिए डकैत इस तरह फिर रहे हैं जैसे उन्हें कोई पूछने वाला। मलिक साहब तो कह रहे हैं पूछने वाला मलिक साहब, देखें जो मलिक साहब बात कर रहे हैं वो तो इधर बैठे हुए हैं ना। ये मेरे साथ चलें गुजरात में, इन्हें एक दुख वाले ब्लॉग्स का देखें। जो शहबाज शरीफ था उसकी अपनी एक रेट थी, उन्होंने बदमाश पैदा किए थे। में ये तो अपनी आपकी मर्जी है ना। आप सारे बदमाश इमरान खान पैदा कर रहे हैं, अंदर का बदमाशों को अंदर एक बदमाश बता और सर जी आप इनसे मेरा एक सवाल भी आप गुमराह तो जो मेरी बात सुने मेरे भाई, ये बदमाश किसके दौरे हुकूमत में आए थे? ये कहां से निकले थे? ये किसकी सरपरस्ती में आके हुकूमत में आए थे? जिन्होंने इतने बड़े कब्जे किए, जिन्होंने इतने बड़ी लूटमार की, जिन्होंने लोगों को कत्ल किया, जो लोग अपने बंदों को इश्तिहारों को पनवा देते हैं, वो कौन थे? किसके बंदे थे? ये नवीज शहीद से कौन मरवाता था? ये आबद बोक्सर से कौन मरवाता था इन बंदों को? हम फिर तो बात कहां की कहां ले जाएंगे? तो दूध के दूल्हे हैं, हम इनकी तो दूध की नदियां बह रही थी। एक रिक्वेस्ट करते हैं राणा साहब को, काम हुए थे। अभी इनकी जो इमरान खान साहब की वीडियो चल रही है वो ही काफी है, इनकी भी चल जाएगी। थोड़ा सा मेरे भाई सब्र करें। मैं हाजिर हूं जनाब। मैं सिर्फ ये कहता हूं कि एक सोच होती है, लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने के को मैयर होते हैं। आखिर मैं सीपी की एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर रहा हूं, तो कॉमनवेल्थ में मैं इलेक्ट हुआ था। मैं 3 साल 2014 से 2017 तक तमाम मुल्कों में कॉमनवेल्थ के आप कॉमनवेल्थ। मैं इनको क्या पता है, मियाँ साहब इधर हैं, अगर इनको खुदा न खास्ता एक दुखी की ये बात सुन ले ना, तो कभी ये यहाँ बैठ के ना बात करें। यकीन जानिए
قتل ہو جاتا ہے اور لوگ ترلے کر رہے ہوتے ہیں, ان کی FIR کوئی نہیں درج کرتا. شہباز شریف وہ وزیر اعلیٰ تھا, ایک عورت کے ساتھ ریپ ہوتا تھا اور وہ ہیلی کاپٹر لے کے پہنچتا تھا, کنٹرول تھا اور وہاں خوف ہوتا تھا. آج ان کا خوف کیا ہے؟ آج تو یقین جانیے یہ صرف اگلی ٹاک شو میں آئیں, ایمانداری سے قرآن کے اوپر جا کے چیک کریں, کیا وزیر اعلیٰ خود جا کے پچھلا سارا جو 12 بجے کے بعد سودے نہیں کرتا؟ اور یہاں پہنچ گئی ہے بات کہ ڈسٹرکٹ لیول کے لوگ جو ہیں وہ پیسے دے کے لگ رہے ہیں. جو میاں صاحب نے بات کی ہے, یہ بات انہوں نے, اور میں نے ایسے نہیں کرنی. میں اپنے میری تھوڑی سی بات سنیں, چھوٹی سی بات ہو رہی ہے یہاں پہ ٹیبل ٹاک کے اوپر, یہاں پہ قرآن مان کو بیچ میں لے کے آ رہے ہیں. نہیں چلے قرآن مان کو, لیکن میاں یہ غلط بات ہے جناب. آپ تو چلو یہاں پہ بات چیت انہوں نے مدینہ کی ریاست کی بات کی ہے, کسی اور نے کی ہے. یہ مدینہ کی ریاست کی آپ نے بات کی ہے, آپ حلف پہ تھے, حلف بغیر تو بات ہی نہیں ہوتی. آپ دودھ کے تلے ہو بھائی, آپ کی بڑی ندیاں بہ رہی ہیں, آپ کے مطلب کیس ہی نہیں ہے, آپ نے کچھ کیا ہی نہیں. یہاں پہ ڈائمنڈ میں کسی کو بھی بلا لیں, آپ نے چیخے مار کے کچھ نہیں کرے گا, اپنی چیخے مار کے اپنے آپ کے بات کرے. میاں صاحب دیکھیں, ہم بات کر رہے تھے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کی بات, وہ کچھ تھوڑی سی آگے پیچھے ہو گئی. میں بار بار آپ سے جو کرتا ہوں بات, اور میں یہ کہتا ہوں کہ سندھ بھی اس کا جواب دے, اور آپ بات اس کو لے کے پنجاب کی طرف آ جاتے ہیں. تو یہ سب جو سندھ کی صورتحال ہے وہ بھی کوئی اتنی اچھی تو نہیں ہے. وہاں پہ جو سپریم کورٹ کے آپ ہاسپٹلز کا کہتے ہیں, جبکہ سپریم کورٹ ہاسپٹلز کے حوالے سے سندھ پہ شدید ناراض ہے. سپریم کورٹ جو ہے وہ سندھ کے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پہ بڑی ناراض ہے. آپ کے CM کے اوپر کرپشن کے مقدمات ہیں, آپ کے تمام لیڈرشپ پہ کرپشن کے مقدمات ہیں. تو خالی PTI کے اوپر تو نہیں نا بات ہے, آپ خود بھی تو کٹہرے میں ہیں. ران صاحب بات یہ ہے, الزامات لگانا کوئی اور بات ہے, ثابت کرنا کوئی اور بات ہے. کس نے انہیں روکا ہے؟ خورشید شاہ صاحب کو کتنا عرصہ ہو گیا جیل میں رکھا ہے انہوں نے, ڈاکٹر عاصم صاحب کو رکھا, فریال تارپور کو رکھا, آصف علی زرداری صاحب کو رکھا. انہی عدالتوں نے بری کیا, انہی کی موجودگی میں بری کیا. جھوٹے بے بنیاد مقدمات تھے. جو سندھ کا رائلٹی ہے, جو فرانس ہے, سندھ کو آج تک وہ پیسے نہیں ملے. خان صاحب ہر 6 مہینے سال بعد جاتے ہیں, جھوٹا وعدہ کر کے آ جاتے ہیں, بلکہ کوئی سندھ کو ان کا فنڈ نہیں مل رہا, کوئی انہیں ترقیاتی کام نہیں مل رہے. اور اوپر سے اب جب سینٹ کے الیکشن آئے, انہیں اپنی شکست نظر آ رہی ہے, تو انہوں نے خریداری شروع کر دی ہے. 50 کروڑ وہ عمرانس کو دینے شروع کر دی ہیں. 50 کروڑ. ہاں جی, اور یہ انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ ہے, میری رپورٹ تو نہیں ہے نا. تو اسے پھر ماننا چاہیے. کس نے کہا تھا کہ جی جب ڈالر مہنگا ہوتا ہے حکمران چور ہوتا ہے؟ کس نے کہا تھا؟ میں نے تو نہیں کہا تھا. کس نے کہا تھا کہ جناب میں IMF کے پاس جاؤں گا تو میں خودکشی کر لوں گا؟ میں نے تو نہیں کہا. کس نے کہا کہ MQM سے بڑی منافع کوئی نہیں, میں سے اتحاد نہیں کروں گا؟ کس نے کیا؟ کس نے کہا تھا میں شدر ٹلی کو اپنا چپڑاسی نہیں رکھوں گا؟ کہ نے اسے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے. تو یہ میں نے تو نہیں کی, یہ حقیقت کی باتیں ہیں, یہ سچی باتیں ہیں. تو انہیں کچھ کرنا چاہیے تھا. کون بولتا رہا جھوٹ 28 سال کا؟ میرے پاس 2 بندوں کی ٹیم ہے. کدھر ٹیم؟ ایک ہی بندہ تھا, وہ کدھر ہے؟ وہی اسد عمر کو انہوں نے وزیر خزانہ 28 سال پہلے ہی بنا دیا تھا, تو وہ چند دن نہیں چل سکا, فیل ہو گیا. تو یہ ان کے لیفٹ رائٹ دیکھیں, نیابزادے بیٹھے ہیں, سارے کرپشن کے ماسٹر بیٹھے ہیں, ماسٹر مائنڈ بیٹھے ہیں. یہ پچھلے دنوں انہوں نے 300 ارب روپے کی دیہڑی لگائی. پٹرول جو مہنگا کبھی تاریخ میں اتنا ہوا ہے, مگر کیا جن محکموں کو, جن ایجنسیوں کو سپریم کورٹ نے بلیک لسٹ کیا, انہیں کے ساتھ مکمل کر کے انہیں 300 ارب ٹھیک ہے, اور اپنا کک بیک. یہ سب ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد بات کریں گے براڈ شیٹ کے اوپر کہ جسٹس عظمت سعید ہی کیوں حکومت کی جانب سے بھی اور اپوزیشن کو ان سے کیا خطرہ ہے, کیوں خدشات لاحق ہیں, اگر آپ نے چوری نہیں کی تو ڈرنا کس بات کا, اس پہ گفتگو کریں گے. لیکن ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. پلیز اسٹے ود اس. خبر سب سے پہلے, یہ امنگ, یہ جذبے, یہ سنہرے مستقبل کے خواب. خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا, خواب ہو
वेलकम बैक नाज़रीन, बात करेंगे ब्रॉडशीट के हवाले से। और जस्टिस अजमत सईद जो हैं वो कंट्रोवर्शियल, शायद अपोजिशन इस हवाले से कामयाब रही कि उन्होंने इस मामले को पहले ही इतना कंट्रोवर्शियल कर दिया कि एक आम आदमी जो है वो तहकीकात के बजाय इस मामले में फंस के रह गया कि जी जस्टिस अजमत सईद दुरुस्त हैं या नहीं है। इसमें फिर हमारी कुछ तंजीमों ने भी हाथ डाला और सिंध बार कौंसिल ने और कुछ वकला तंजीमों ने भी ये एक अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया अजमत सईद साहब के हवाले से। मियाँ अयूब साहब, जब कोई बंदा चोर नहीं है तो फिर डरना किस बात का, और क्यों हम अजमत सईद साहब से पीपल्स पार्टी भी भाग रही है और मुस्लिम लीग नून भी भाग रही है? देखिए जी, बनने की बात कोई नहीं है। जब इंसाफ होना चाहिए तो फिर क्रॉस, तो उनमें क्या बुराई है? अजमत सईद साहब में क्या नाइंसाफी की उन्होंने माजी में? देखें जी, बेशुमार मसाले। अब वो मैं मौजूद अपनी है कि वो जज हैं, मैं कुछ कहना नहीं चाहता, मगर पाकिस्तान की 11 सियासी पार्टियों का मौक़िफ़ है, उनकी एक बात है कि एक बंदा जब डिस्प्यूट हो गया तो आप उसे, ये तो आप कह रहे हैं ना जिस पे इल्जाम है, अब वो खुद कहे कि जी मैं जज को नहीं मानता, जज मेरी मर्जी का है। फिर इसमें क्या है? इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है, आप जज चेंज, यानी कि मतलब इसका मतलब है कि हर मुजरिम अपनी मर्जी का जज लगवा सकता है। माजी में या अब भी कुछ उन्होंने ऐसे इकदाम किए हैं, बस क्या इकदाम किए? बेशुमार, आप सब जानते हैं, कोई आपको भी बताए ना कि जी ये इकदाम किए, इस वजह से वो कंट्रोवर्शियल है। कुछ मामला हैं सिवाय इसके कि आपको डर ये है मियां तारिक महमूद साहब, आप लोगों को डर ये है कि वो आपकी चोरी बेहतर अंदाज में पकड़ सकते हैं, इसलिए आप उन्हें नहीं मानते। और ये कौन सा तरीका है कि जो मुजरिम है वो ये तय करेगा कि जी नहीं इससे तहकीकात कर रहे हैं? राणा साहब, अगर मुजरिम नहीं तो क्या मदई करेगा? इस केस में जो मदई बने हुए हैं वो इमरान खान साहब हैं, वही लगाएंगे अपनी मर्जी के। एक सवाल, मेरी बात सुने ना, मदई तो वो बने इसलिए बने कि वही केस बनवा रहे हैं। हर रोज आप देखें शेख रशीद बताता है जी सुबह फलां को पकड़ लेंगे, और इनका कोई वजीर जाके तकरीर करता है। ये बातें वो है जो मैं कर रहा हूं, आपको मैं अगर पिछली वीडियो निकालें तो आपको सामने आ जाएगी। मैं एक सिर्फ सवाल रखता हूं कि क्या ये दुरुस्त नहीं है कि जस्टिस अजमत सईद साहब प्रोसिक्यूटर हैं नैब में? जी बिल्कुल रहे। तो एक सेकंड, क्या ये दुरुस्त नहीं है कि अजमत सईद साहब शहबाज शरीफ के दौर में अटॉर्नी जनरल भी रहे पंजाब के? मैं थोड़ा सा आगे आता हूँ, रहते हैं, लेकिन साकिब निसार साहब, अजमत सईद साहब, ये वो लोग हैं जो पिछले केसों में मियां साहब के केस सुनते रहे हैं, जो अपना वर्डक्ट देते रहे हैं। नहीं, वो तो सब वो के तो सामने पंजाब हुकूमत का भी सुनते रहे, ना, पंजाब हुकूमत के लिए भी वर्डिक्ट मेरी देते बात रहे। सुने, जो भी हाई कोर्ट का जज है उसे कोई उतार सकता है? सुप्रीम कोर्ट का जज है उसे मैं तो आसान सी बात करता हूं, मैं नहीं समझता सुप्रीम कोर्ट के जज रिटायर्ड जज हूं या जज हूं, जब उनके ऊपर इस तरह का अपोजिशन अदम एतमाद करे तो वो केस लें। उन्हें खुद ही नहीं करना चाहिए, कहीं भी तो नहीं करना चाहिए। ये देखें, ये नहीं, मैं आपको थोड़ी सी सुन लेना मियां साहब, माजी के अंदर भी पीपल्स पार्टी जब कटहरे में खड़ी होती थी और नवाज शरीफ साहब काला कोट पहन के पीपल्स पार्टी के खिलाफ अदालत में पेश होते थे, तो तब पीपल्स पार्टी का भी यही क्लेम था कि हमारे खिलाफ चुन चुन के वो जज मियां नवाज शरीफ लगाते हैं जो पीपल्स पार्टी से दुश्मनी रखते हैं। मियां अयूब साहब, कम से कम इस बात पे तो आप बात करें ना यार। आप नहीं, वो बात आपकी, मेरा जो आप सुने ना, मेरी बात सुने, ये पीटीआई का या हुक्मरानों का ये मौक़िफ़ जी कि उन्होंने ये किया था, ठीक है, हम मानते हमने खराब किया, तो आप तो खराब ना करें, आपने जो सही किया वो बता दें। नहीं तो वो खराब क्या कर रहे हैं? जो भी अगर ओपोजिशन या मुल्ज़म पार्टी या विक्टिम जोन से वो कह रहे हैं जी इन्हें चेंज कर रहे हैं, तो इसमें अच्छा नहीं, वो फिर ये पूछते हैं मलक नसीब साहब, फिर अमूमन ये कहा जाता है कि जी जस्टिस कयूम को लगा दें, जस्टिस सफीर तारर को लगा दें, जस्टिस अपने साबिक चीफ जस्टिस साहब उनको लगा दें, फिर किसको लगा दें? फिर तो इंसाफ को अदालतों पे तो यकीन ना हुआ ना। नहीं, देखे मैं आपको गुजारिश करता हूँ, मेरा ख्याल मलक नसीब साहब से एक दफा आप टेक ले लें। साहब, ये हमेशा से ना साहब का दौरे हुकूमत जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून थी, उसका हमेशा से एक वतीरा था कि वो जस्टिस क्यूम जैसे बंदों को ना हमेशा आगे कर देते थे और अपने मतलब के फैसले करते थे, जिसकी मिसालें आपके सामने ऑडियो टेप में भी आई, वीडियो में भी आई, कई ऐसे लातादाद किस्म के हैं। मैं समझता हूँ जो आज जिनके मतलब ये कह रहे हैं जैसे अजमत सईद साहब के मतलब, अभी आपने बता दिया कि जी वो अटॉर्नी जनरल पंजाब रहे हैं, उनको लगाया किसने था? क्या उनके शहबाज शरीफ साहब के साथ
یا نواز شریف صاحب کے ساتھ کوئی گہرے سمبند نہیں تھے؟ کیا ان کے گہرے تعلقات نہیں تھے ان کے ساتھ؟ آج پتہ نہیں ہے کیوں گھبرا رہے ہیں. اس وجہ سے گھبرا رہے ہیں کہ انہوں نے ان کی رپورٹ پوری چارج شیٹ کے ساتھ ساتھ ان کے پورے لوازمات ان کے آگے پیش کریں گے. اصل میں ان کو ڈر ہے کہ پہلے تو یہ بالکل کرپشن کے کئی لاتعداد قصے ان کے سامنے آ چکے ہیں پاناما کی صورت میں, اور ہائی کورٹ نے بھی فیصلے دیا اور سپریم کورٹ نے بھی فیصلے سنا چکے ہیں جس کے تحت ان کو نااہل بھی قرار دے دیا, اور ان کو آپ کو یہ بھی سابقہ دور حکومت میں کس طریقے سے ان کو وزیر اعظم صاحب کو جو سابقہ تھے ان کو گھر بھی بھجوایا گیا. یہ ڈرتے ہیں ابھی. کیوں؟ اس لیے کہ عدلیہ اس وقت جو اپنے ایک اچھے فیصلے درستگی کی طرف جا رہی ہے اور اس اچھی سمت کی طرف جا رہی ہے, جو یہ بالکل گھبراہٹ کا شکار ہے. کبھی یہ تہمتیں لگاتے ہیں ثاقب نثار صاحب کے اوپر, کیا یہ تہمتیں تب لگائے نا وہ افتخار چودھری کے اوپر جو ان کی ہی پاکٹ میں تھا اور انہی کی بدولت پتہ نہیں ان کی زبان بولتا تھا, اور اس بندے نے جو عدلیہ کے لیے نقصانات پہنچائے ہیں وہ کیا آپ سے مجھ سے یا ان کے پوری دنیا کے سامنے کیا ڈھکے چھپے ہیں؟ بات سمپل ایک ہی ہے. یہاں پہ صرف بات آ جاتی ہے جب ان کی باری آتی ہے یہ اپنے آپ کو دھونے کے لیے, انہوں نے اس طریقے سے اپنے آپ کو کلیئر کرنے کے لیے پہلے شور واہ ویلا مچا دیا کہ ہمارے ساتھ یہ ہو جائے گا, ہمارے ساتھ وہ ہو جائے گا. حقیقت ان کے ساتھ ہونا ہی ہے, کیوں جو انہوں نے کی ہے وہ سامنے آنا ہی ہے. ٹھیک ہے میاں طارق صاحب, جسٹس افتخار, جسٹس نسیم, جسٹس قیوم, جسٹس سفیر طارق, نون لیگ کا بھی کوئی ماضی اتنا کوئی تابناک تو نہیں ہے اس حوالے سے؟ میں آپ کو بڑی کلیئر, میں سب باتوں کو جانتا ہوں, میں ATA میں آیا ہوں, ادھر ہی رہا ہوں, آپ بھی کافی تجربہ کار ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کبھی کسی پرائم منسٹر نے اپنی مرضی کا کمیشن بنا کے اس طرح جج کو اپوائنٹ کیا ہے؟ کیا ایسی ہے کوئی مثال؟ یہ کہا جاتا ہے پرائم منسٹر نے, دیکھیں پرائم منسٹر کو چاہیے تھا کہ چیف جسٹس کو کہتا, لیٹر لکھتا لا ڈپارٹمنٹ کے تھرو کہ یہ ایشو ہے اس کو سالو کرے. اب سامنے بات ہے, میں آپ لوگ چلے جائیں میں نہیں, وہ تو دیکھیں نا یہ تو آگے کی بات ہے, میری بات ابھی یہ بات ہو رہی ہے. آپ میری تھوڑی سی اس میں کچھ گزارشات ہیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, عوام کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ نیب کو کس نے بنایا تھا؟ جنرل مشرف نے بنایا تھا؟ نہیں, میں آپ کی بات ایک منٹ دیکھیں, ریکارڈ درست کریں. جی نیب کو میاں نواز شریف نے صاحب برادران کے ذریعے شروع کیا, ٹھیک ہے. آج یہ خاموش ہیں, مصلحتاً خاموش ہیں, میں انہوں نے مصلحت کے وہ رکھی ہوئی ہیں. ادروائز آج زرداری صاحب جتنے کیسز بھگت رہے ہیں وہ میاں نواز شریف کے بنائے ہوئے. مجھے اچھی طرح یاد ہے محترمہ بے نظیر بھٹو بلاول کو اس طرف لے کے اور بختاور کو اس طرف لے کے فٹ پاتھ پہ کئی گھنٹے بیٹھی رہتی تھی زرداری صاحب سے ملاقات کے لیے. تو وہ تو یہ تو آپ کا تحفہ ہے جو آج آپ کے گلے پڑ گیا. میں تھوڑی سی آپ کو اس کا آپ بھی اپنا, رانا صاحب معافی چاہتا ہوں, آپ بھی اپنا ریکارڈ درست کر لیں. ہم نے یہ سارا کچھ دیکھا ہے. یہ جو موتسب تھا, اس کے بعد یہ جو مجدد مرزا والا کمیشن کس نے بنایا تھا؟ جب لغاری صاحب پرائم منسٹر تھے, کیئر ٹیکر دور تھا, میرا مخالف اس میں کیئر ٹیکر چیف منسٹر تھا جس سے میں الیکشن اس وقت بھی جیت گیا تھا. ان سب نے مل ملا کے بدقسمتی پاکستان کی یہ رہی ہے کہ جو بھی آیا اس نے اپنے مخالفوں کو ڈسکوالیفائی کرانے کے لیے اور ان کو نیچا دکھانے کے لیے یہ کام چلتا رہا ہے. ہم آئے ہیں صرف, آپ بات ہو رہی ہے آپ کے سامنے, وہ کمیشن پہ ہو رہی ہے. میں آپ کے سامنے صرف یہ بات رکھنا چاہتا ہوں, کیا یہ براڈ شیٹ میں کون کون انوالو ہے, کس کس نے معاہدے کیے ہیں. اس کی انویسٹیگیشن کے لیے جو لوگ ہیں, مشرف صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں, عمران خان کو تو روز جنہوں نے جو کچھ کیا ہے یہ سارا کچھ اگر یہ بنا دیا تھا نیب, تو اس کے بعد ہم نے تو اس آرڈیننس کے تحت جتنے لوگ ہم 2 4 5 دفعہ جیتے تھے سب نے بھگتا ہے, صرف اس لیے کہ یا وفاداریاں چینج کریں یا انہیں ڈسکوالیفائی کریں. میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے یہ سارا ایشو. آج دیکھیے, آج صرف یہ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو اس کو لایا جا رہا ہے کہ یہ ان کو ذلیل کرتا رہے جو اصل مورے ہیں, جنہوں نے یہ سارے پیسے ضائع کیے ہیں. آج دیکھیے انکم ٹیکس بھی نہیں کاٹا, راتوں رات یہ پیسے نکال کے UBL کے اکاؤنٹ میں بھیج دیے ہیں, اور کس سے منظوری لی ہے. یہ کوئی تک بنتا ہے اس طرح, اور کوئی بالکل نہیں. دیکھیں نا, ترقیاتی فنڈ کی میں اس وقت بات ہی نہیں کر رہا, میں صرف براڈ شیٹ کو جو پیمنٹ ہوئی ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں. اس پہ ذرا تھوڑا سا اگر آپ براڈ شیٹ کی کریں تو ذرا پیچھے جائیے سن 2000 سے, جب یہ سارا معاملہ شروع ہوا اور ان کے ساتھ جو ہوا معاہدہ ہوا, اس کے بعد
پیسوں کا جو لین دین ہوا اس کو ذرا آپ دیکھیں گے. میں دیکھیں اس پہ بات ہی نہیں کر رہا, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو مجرم ہیں جنہوں نے قوم کے پیسے کھائے, کیونکہ براڈ ہیٹ کا یہ کہنا تھا کہ سب سے بڑا کلیم جو پیسوں کا انہوں نے کیا وہ میاں نواز شریف کی چوری کا تھا کہ ہم نے $2 ارب ان کے پکڑے, اس کا ہمیں کمیشن دینا چاہیے. یہ تو آپ حکومت نہیں لے رہی پیسے. اب میں سمپل سی بات ہے رانا صاحب, اب تو ان کے پاس حکومت ہے, اب یہ لینے کی بجائے یہ کہتے تھے ہم باہر سے $2 ارب لائیں گے, وہ کدھر ہیں؟ یہ انہوں نے الٹا آپ کے سامنے ہے کہ 4 ارب 58 کروڑ انہوں نے انہیں دے دیے یہاں سے نکال کے, لینے کے دے رہے ہیں. میں آپ سے صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت کوئی جواز نہیں بنتا. عظمت سعید صاحب کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہنا چاہتے, صرف کہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر اس طرح کی صورتحال بن گئی ہے تو میں سمجھتا ہوں انہیں خود ہی نہیں آنا چاہیے کوئی. اور یہ ایک اور بات ہے, پرائم منسٹر کو اگر یہ چاہتے ہیں کہ میں انصاف کروں اور میں احتساب کروں تو پھر سیدھا چیف جسٹس آف پاکستان کو کہیں کہ کوئی بندہ اپوائنٹ کرے. ان کے پاس کوئی وہ بات نہیں کہ یہ خود اپنی مرضی سے اپنے مخالفوں کے اوپر تھانے دار لگانا شروع کر دیں. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. میاں ایوب صاحب سے فائنل اس پہ بات کرتے ہیں. میاں صاحب یہ تو کوئی طریقہ نہ ہوا نا کہ آپ کے ایک بندے کے اوپر اتنا پریشر ڈیولپ کر دیں اور اس کے بعد کہیں جی آپ خود ہی چھوڑ دیں. بھائی کیوں چھوڑ دیں؟ وہ ان کے جب وہ گلٹی نہیں ہے تو وہ کیوں چھوڑ دیں؟ وہ تفتیش کس لیے کہتے ہیں کہ اس لیے کہ جی آپ کو پسند نہیں ہے کچھ تو وہ تفتیش چھوڑ دیں. ڈیم ہی بنا دے, اتنے پیسے لے کے باہر بیٹھ گیا جو کہتا تھا میں منجی ڈال کے ادھر بیٹھوں گا, پھر ایسے لوگوں کو دینا ہے؟ یہ تو مہربانی کریں آپ یہ تو دیکھیں نا صاحب, ماضی کے تجربات اور اتنی پاکستانی قوم کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں کہ ایک لمبی فہرست اختیار کی جا سکتی ہے. مگر یہ جو آپ بات میڈیا نے نا بہت زیادہ اچھال دی ہے عظمت سعید والی, ہم اس کے طریقہ کار کی بات کر رہے ہیں. ایک بندے کا کام ہی نہیں ہے عدلیہ میں مداخلت کرنا. سپریم کورٹ کا کام ہے, چیف جسٹس آف پاکستان کا کام ہے کہ وہ طریقہ کار واضح کرے, وہ ایک بینچ بنائے, تشکیل کرے, ایک بورڈ بنائے. ہم اس بات کے اختلاف ہے. ایک پرائم منسٹر گھر میں بیٹھ کے اسے اپوائنٹ نہیں کر سکتا, اپنی رائے دے سکتا ہے, اپنی تجویز دے سکتا ہے. ہم اس کے طریقہ کار کے خلاف ہیں. دوسرا جو ملزم ہوتے ہیں یا وکٹم ہے یا جو بھی ہے, اگر ملزم پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہمیں ان سے انصاف کی توقع نہیں ہے, واقعی پیپلز پارٹی کے ساتھ عدلیہ نے بھی, ہر محکمے نے, ادارے نے مذاق کیا, اور بھٹو شہید کا مرڈر جو ہوا ہم سمجھتے ہیں جوڈیشل مرڈر تھا, اور عدلیہ نے معافی بھی مانگی ہے. تو ان بنیاد پہ لوگ خدشات کا اظہار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت پرائم منسٹر صاحب کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. بہت شکریہ میاں صاحب, بہت شکریہ میاں طارق محمود صاحب اور ملک زمان نصیب صاحب, بہت شکریہ. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ناظرین کل پھر ملاقات ہوگی. جاتے جاتے صرف ایک بات کہ جو میں اکثر اپنے پروگرام میں کہتا ہوں کہ یہ ساری لڑائیاں صرف اس لیے ہیں کہ غریب آدمی جو ہے وہ مہنگائی کی طرف توجہ نہ دے سکے اور وہ میڈیا کی ان گفتگوؤں اور ان لڑائیوں میں پھنس کے رہ جائے, اور اصل مسائل جو ہیں وہ اپنی جگہ پہ کھڑے رہیں. اور یہ طاقتور طبقہ لوٹنے والا بھی اور لٹوانے والا بھی اور لوٹنے کے بعد شور مچانے والا بھی, وہ اس گیم کو کھیلتے رہیں. غریب آدمی جو ہے وہ بھوک کے ہاتھوں مرتا رہے. کل انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.